چیف جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں لارجر بینچ نے اس کیس کی سماعت کی۔ شوکاز نوٹس کے باوجود ملتان بینچ کے صدر سمیت دو وکلا کے پیش نہ ہونے پر عدالت کا اظہار برہمی۔ ایڈوکیٹ شیر زمان قریشی اور کیسر عباس کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے۔ چیف جسٹس کا دونوں وکلا کو گرفتار کر کے کل پیش کرنے کا حکم، آر پی او کو حکم دیا گیا ہے کہ کل دونوں وکلا کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کریں۔ معاملات ایسے چلانے ہیں تو عدالتوں کو تالے لگا دیتے ہیں۔ چیف جسٹس کی جانب سے اس موقع پر لاہور بار کے صدر سے یہ استفسار کیا گیا۔